आ जाएं बहुत बंदा फिर वो और सर अच्छी आप पिछले माह आपका ऑपरेशन हुआ था अच्छा अपेंडिक्स का हुआ था अपेंडिक्स का ऑपरेशन अब कैसी है अल्लाह करते हैं सर जी बैठे हैं आप जी आज उन्हें पारी होते हैं ठीक हाँ हाँ ये हमारे घर का माहौल भी बहुत ख़राब है स्कूल का माहौल भी बहुत शिद्दत कोई इलाज नहीं चलो बहुत मेहरबानी बेटा ये टीचर ऐसे तो वो इसने भी सुन ली ना जी बिल्कुल सर बाहर बैठ जाएंगे हाँ भाई बैठ यहाँ मौलाना शाम को सर से मगरब तक यहाँ बैठते हैं लोग यहाँ मुलाकात करते हैं ये सर मदरसा जी ये सारा मौलाना साहब का अच्छा तो ये मदरसा जी ये बना लूँ मसूद साहब कह गए अंदर तक के देख मौलाना साहब जब भी फारिग होते हैं सफ़र से तो यहाँ आते और फिर उनकी ज़मीनें हैं तो मौलाना साहब को अपना गांव ज़्यादा पसंद है यहाँ ज़्यादा वो रिलैक्स होते हैं ज़्यादा खुश होते हैं तो आर्जी तौर पर मौलाना साहब की रिहाइश फैसलाबाद में भी है तो कभी उधर होते हैं कभी यहाँ होते हैं
یہاں جب ہوتے ہیں تو پھر اس طرح لوگ ملاقات کے لیے آتے ہیں. آج کل مولانا صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے, ورنہ مولانا صاحب عصر سے لے کر مغرب تک ادھر بیٹھ جہاں آپ بیٹھے ہیں, جہاں آپ بیٹھے اسی جگہ پر بیٹھ کر یہ سارے ادھر چارپائیاں لگ جاتی ہیں. مدرسے کے طلبا بھی ہیں نہیں, عصر کے بعد مغرب تک یہ صرف باہر کے جو لوگ ملاقات کے لیے آتے ہیں, جیسے آپ آئے جو بھی ملاقات کے لیے آتے ہیں. طلباء کے لیے کوئی خاص وقت ہوتا ہے کبھی مولانا صاحب بیان کرتے ہیں؟ جو طالب علم ہیں ان کی تو اپنے درس کے لحاظ سے صبح پڑھائی شروع ہو جاتی ہے تقریباً ایک بجے تک, پھر اپنے کھانے پینے سے فارغ ہو کے نماز پڑھتے, نماز کے بعد پھر عصر تک پڑھے ہوئے, عصر سے لے کر مغرب تک. ادھر باہر ہمارے پاس گراؤنڈ ہے فٹ بال کے اور کرکٹ کے اور اس طرح دوسرے گیموں کے, بیڈمنٹن کے. عصر سے لے کر مغرب تک طالب علم کھیل کے اپنی ضرورت کے لیے کوئی باہر جاتے ہیں, اور پھر مغرب سے لے کر عشاء تک اسٹڈی کرتے ہیں, کل کے لیے مطالعہ کرتے ہیں, پھر عشاء کی نماز سے فارغ ہو کر تو اس سے پہلے کھانا وغیرہ کر لیتے ہیں عشاء, اور عشاء کے بعد پھر رات دیر تک 10:30 بجے تک دوبارہ پڑھائی چلتی ہے. اس طرح جو مدرسے کی روٹین, مولانا صاحب جو ہے وہ اس طرح جب موڈ ہوتے تو پڑھا لیتے ہیں, ورنہ ان کے اکثر سفر ہوتے ہیں, اسفار ہوتے ہیں پھر علاقوں میں بیانات وغیرہ ہوتے ہیں, ان کے اکثر یہی مشغولیت زیادہ ہوتی ہے. جب فارغ ہوتے تو پھر کچھ پڑھاتے ہیں. اس پہ آئے ہوئے مولانا کی یہ روٹین ہے کہ جس رشتہ داروں میں جس کی بھی شادی ہو اہتمام کے ساتھ شرکت کریں. صلہ رحمی کی مولانا صاحب بہت بڑی کوشش کرتے ہیں, صلہ رحمی اپنے رشتہ داری کا اپنے ساتھ اچھا سلوک, اس کے سلوک مولانا اپنی طرف سے بہت زیادہ اس کے اہتمام کرتے ہیں, اس کی بہت زیادہ کوشش کرتے ہیں. زیادہ تر یہاں پہ نہیں ہوتا, زیادہ تر سفر میں ہوتا ہے, یا جس طرح ہمارے تبلیغی ہوتے ہیں نا ریون کے طرف سے, تو وہاں سفر پھر سر جاتے ہیں. کبھی جانا ہوا ریون میں کبھی, ایک جماعت والے دیکھ رہے تھے, آپ سے مل رہے تھے, وہ ایک ویڈیو میں دیکھ رہے تھے, کوئی عرب جماعت تھی کہیں جگہ کسی جگہ میں, وہ آپ سے ان کی ملاقات ہوئی, وہ ایک ویڈیو میں دیکھ رہے تھے. جی اکثر ویڈیو ان کے دیکھے تو ماشاء اللہ ایک بہت اچھی طریقے سے, ایک تو صرف گفتگو ہوتی ہے نا جی, ایک ہمارے دین کے حوالے سے ماشاء اللہ اس کی گفتگو میں بڑی چیزیں ہیں دین کے حوالے سے تربیت کے لحاظ سے, یہ کا اللہ کا بہت بڑا فضل ہے سر, اللہ اس کو مزید ترقی نصیب فرما دے جی. اس کے ساتھ ساتھ اگر ان کی مزید جتنا یعنی اس طرح علماء ہیں, مولانا تارق جمیل صاحب ہے یا اپنے علاقے میں پشاور میں جہاں بھی جاتے ہیں, جتنے ان کا علماء سے تعلق زیادہ ہوگا اتنا اس کی اس صلاحیت میں بڑھوتری ہوگی, اس صلاحیت میں ترقی ہوگی. جیسے وہی حماد صاحب ابھی بات کر رہے تھے علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ کی, کہ میں ان کی کتابیں پڑھتا ہوں, تو اس طرح ایک صحبت ہے, کتاب ایک صحبت ہے, اس سے جو چیزیں مل گئی تو اس پر جس نے پوری بات کی اور ایک تربیت کی بات کی طلباء سے. ایسا ہی جو علماء ہوتے ہیں ان کی صحبت کے بڑے فائدے ہوتے ہیں, علماء کی صحبت کی برکت سے آدمی ہر قسم کے فتنوں سے بچ جاتا ہے, اور آدمی کو ایک صحیح راہ ملتی ہے جس کے اندر خود بھی تربیت ہوتی ہے اور جس کے ذریعے سے پھر لوگوں کی تربیت ہوتی ہے. دنیا کے اندر انسان کے پاس سب سے بڑا اسلحہ جو ہے وہ کلام کا ہے, بات کرنے کا, جس کو بات کرنے کا ڈھنگ سلیقہ آ گیا تو وہ یعنی بہت زیادہ اس کو آگے استعمال کر سکتے ہیں. تو اللہ کا شکر اللہ نے آپ کو ویسی بغیر محنت کے, کچھ تو آپ کی محنت ہے, کچھ اللہ کی عطا ہے, ایک وحبی ہے, اس عمر میں ایسی جناب سنجیدگی کے ساتھ اور ایسے اعتماد کے ساتھ بات کرنا ہر کسی کی بس کی بات نہیں. اب یہ صلاحیت آپ کی اس پہ لگ جائے جس پر نبیوں کی لگتی تھی, اور اسے اللہ کی رضا کی طرف لوگوں کو مطلب مائل کر دے اور دین کا فائدہ ہو, تو جتنے ہمارے علماء سے, اور جیسے آپ نے ایک بات کی نا بہت بڑی بات کی کہ علامہ اقبال صاحب کی اشعار ہمیں ملتی ہے قرآن کی طرف رغبت اور احادیث مبارکہ کی طرف, تو آپ کی بہت بڑی صلاحیت ہے, تو کچھ نہ کچھ ٹائم قرآن کے مطالعے کی طرف اور ان کے علوم کی طرف اور ان کی سیرت کی طرف, تو انشاءاللہ آپ کی بات سے اللہ بہت انشاءاللہ لوگوں کو فائدہ دے گا, انشاءاللہ وہ بھی رہے انشاءاللہ مزید انشاءاللہ کرتا رہے گا انشاءاللہ. ابھی بھی ہمارا ایک سر جو ادھر اسٹے, پہلے آپ کو سنتے تھے تو گمان تو نہیں تھا کہ آپ سے ملاقات کیسی ہو, اتنا ہمارے وہ نہیں ہے پہنچ, لیکن جب آپ کی باتیں سنتے تو اس میں تربیت کی بہت سی باتیں تو وہ نہیں تھی بلکہ تربیت کی بڑی چیز ہے. مفتی تقی عثمانی صاحب سے ہوئی ہے ملاقات؟